اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا سب مل کے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے میرے بابا وہاں رہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا ہے ہاں یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا سماعت کیجیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تم میں چند چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان چند چیزوں میں ایک میری آل سے محبت ہے، میری آل سے محبت، جو میری آل سے محبت کرے گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی شفاعت میں کروں گا۔ تو بھائیو نبی کی آل سے محبت ہمارا ایمان کا حصہ ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ بے دم یہی تو پانچ گئے تو پانچ گئے مقصود کائنات، بے دم یہی تو پانچ گئے مقصود کائنات، بے دم یہی تو پانچ گئے مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، والفاطمہ یہ پانچ ہے یہ پانچ ہے جن سے کروں میں ہر وبا کا، فاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ حسنین بی فاطمہ، بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ
صحبه وبارك وسلم اللهم صل وسلم وبارك وسلم ملائكه سبحان الله سبحان الله ما بس كده سبحان الله.